آزمائش جو ہوتی ہے وہ جب آتی ہے تو انسان کی امپروومنٹ ہوتی، انسان اس سے سبق سیکھتا ہے، انسان اس سے نکل کے آگے بڑھتا ہے. جیسے امتحان ہے تو ایگزامس جو آتے ہیں تو اس میں ہم پڑھ کے اگلے سال میں چلے جاتے ہیں، تو آزمائش انسان کو بنا دیتی ہے، اور جو سزا ہوتی ہے وہ انسان کو ختم کر دیتی ہے. اس میں انسان جو ہے نہ رب سے دعا کرتا ہے اور نہ ہی رب کی طرف بڑھتا ہے اور نہ ہی اپنے مسئلے سے باہر نکلتا ہے. یہ بڑا فرق ہوتا ہے.